السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكتبة صوت القراءات كزير اهتمام 17 محفل قراءات نعت مكتبة صوت القراءات حیدرآباد میں 26 دسمبر 2018 عیسوی کو بروز چہارشنبہ صبح 6:30 بجے منعقد ہوئی. اس مبارک محفل میں قاری محمد عبد الباسط نعمان قرأت کلام پاک پیش فرما رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنسان
قل كل